لا بأس اليوم في آخر دقيقة أقرأ لكم رواية فيها بركة عظيمة وقفت عليها، مرتبطة بهاي بحوثنا بعد الطبيعة العامة والخاصة وكذا. في تفسير العسكري في ذيل الآية 91 أنه يوم القيامة، تفسير العسكري سورة البقرة هو معروف هو عمدة التفسير العسكري سورة البقرة، ما ظهر حتى سورة عمران ما يصل إليها. في التفسير الشريف أن يوم القيامة يؤذن بأذان، نفس الأذان، أذان نفسه قبل دخول أهل الجنة الجنة، ويزف أهل الجنة الجنة ويزف أهل النار النار، يؤذن بالأذان المصطلح، فيؤذن المؤمنون أو الكذا بتكبير الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، وتأخذهم الملائكة يزفون إلى الجنة، فيأمر يأتي النداء يقفوهم إنهم مسؤولون عن ماذا؟ عن الشهادة الثالثة. شوفوا العبارة، إني نداء إلهي وحي، هاي سبحان الله نص إن الشهادة الثالثة في الأذان، هاي بعد مع أني طلعت أنا جزئين الآن في الشهادة الثالثة، هذه اللي تو وقفت عليها سبحان الله. إني أمرتهم مع الشهادة بمحمد بشهادة أخرى، فإن جاءوا بها فعظم، شوف الشهادة الثالثة في صلاة الميت، في كذا، في كل مكان، في التشهد داخل الصلاة، كله. إني أمرتهم مع الشهادة بمحمد بشهادة أخرى، فإن جاءوا بها فعظموا ثوابهم وأكرموا مآبهم، وإن لم يأتوا بها لم تنفعهم الشهادة لمحمد بالنبوة ولا لي بالربوبية، فمن جاء بها الشهادات الثلاث معا فهو من الفائزين، ومن لم يأتي بها فهو من الهالكين. سبحان الله، لاحظوا هذه الرواية طويلة، أنا اقتطفت لكم موضع الشاهد فقط، موضع الشاهد أن الذي أصل التشهد قائم في كل موطن هو طبعا هذا أذان موجود، أذان يوم القيامة، هذا الأذان صورة. شوف قلة التتبع في الروايات، أزمة موجودة في المسيرة العلمية صراحة من أزمة الأزمات الموجودة، قصورنا في التتبع في الرواية، تتبع بتدبر واستنباط بس ما موجود تتبع، أزمة أصل عدم، ما ثبت، لم يثبت لدينا، غير ثابت لو لم يثبت لديك، غير ثابت لديك أو لم تقف عليه، هي أزمة التتبع، أزمة على كل. شوف هاي سبحان الله دي تبين أصلا ضرورة قرن الشهادات الثلاث، وإلا هلاك، باطلة قرن الشهادات الثلاث كلها. يقول لك الحر تكفير إشارة، الحر تكفير إشارة يعني يأتيك نصوص خاصة تقول لك هكذا، بعد ما يحتاج إذا اتقى عنك في موارد عديدة. في الأذان نفس الصدوق يقول في مواد عديدة لم يأتي رواية، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، كذلك الله ربي الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين، وعجل فرجهم في عافية منا، وارحمنا بهم وانصرنا بهم وانتصر بنا لهم ولعن أعداءهم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأجل الأكرم. وصل على محمد وآله الطاهرين، ولعن أعداءهم أجمعين،
وخص باللعن أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وقتلة الحسين عليه السلام. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن أمير المؤمنين علي وليه وحجته. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم في عافية منا، وارحمنا بهم ولعن أعداءهم، وارزقني برحمتك حسن العاقبة للاستشهاد في سبيلك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن أمير المؤمنين علي وليه وحجته. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى صلى على محمد وعلى محمد فرجهم منا وعلى محمد. اللهم لعن أبا بكر وعمر وعثمان ومعاوية وعائشة وحفصة وهند وأم الحكم. اللهم لعن جميع. الله أكبر. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن أمير المؤمنين علي وليه وحجته. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إن الله الشهادة الثالثة أحبتي، الله سبحانه وتعالى في الكافي يقول: لما خلق الله الكون، خلق السماوات والأرض، أمر ملكا عظيما من الملائكة المقربين
أن ينادي في ملكوت السماوات والأرض أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عليا أمير المؤمنين. اسمع، أمير المؤمنين، ولي الله وحجة الله على خلقه، وكتبها في بطنان العرش، وكتبت على الجنة، وكتبت على شجرة الطوبة. هذه الشهادة الثالثة، واضح لو عرضناها على القرآن. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. إذن حديث له جذور وأصول في القرآن، فلماذا تستكثره؟ لماذا تقطع الشهادة الثالثة؟ كلام طويل ما أحب الآن لا أدخل فيه. الذين يقولون أن الشهادة الثالثة تبطل الصلاة وتبطل الأذان، حكينا عنهم أحبتي، ولا واحد ولا اثنين ولا عشرة ولا حتى مئة، بقى القضية كبيرة. سبحان الله سبحان الله. لا، اليوم كنت أقرأ، أحدهم يكتب من العلماء، يكتب يقول أن ذكر الإمام علي في الصلاة والشهادة الثالثة حتى في الأذان يعتبر نوع من البدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فماذا تقول؟ فأين الغدير؟ وأين الشهادة الثالثة؟ وأين من كنت مولاه فهذا علي مولاه؟ وأين أطيع الله وأطيع الرسول وأولي الأمر منكم؟ إذن أولي الأمر منكم معناه بدعة وضلالة، وكل ضلالة في النار. مصيبة، هاي مصيبة أحبتي. ولذلك المنابر، منابرنا اليوم هذه الثقافة تقدمها للناس، مع الأسف الشديد أقول. هذا ليس انتقاد للمنابر، لا، بعض المنابر فيها اعوجاج، والاعوجاج يحتاج إلى إقامة وتقويم، لأنه بدع. عدم ذكر الإمام أمير المؤمنين بالأذان والصلاة هو البدعة، وليس ذكر علي بن أبي طالب بالصلاة. الصلاة تبطل إذا ذكرنا الإمام علي، هو الصلاة. الصلاة لا تقبل إلا بعلي أمير المؤمنين. الآن يقول لك هذا بحث، لا، هو البحث واحد، إنما فرق بين واحد فقيه وبين واحد سفيه. الفرق بين الفقاهة والسفاهة، هذا الفرق واضح أمامك. وإلا بأي معنى في الكافي تقرؤون أن الله سبحانه وتعالى يأمر أكبر ملك في الكون، ويمكن روح القدس كان، أن ينادي في ملكوت السماوات والأرض لما خلق الله السماوات والأرض قبل أن يخلق آدم، أن ينادي بالشهادة الثالثة، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عليا أمير المؤمنين، ولي الله وحجته على خلقه، وكتبت في بطنان العرش وعلى يمين العرش وعلى بوابة الجنة. لما تدخلون الجنة بعد آلاف السنين إن شاء الله ترون الشهادة الثالثة بأم أعينكم، والذين هم بشهاداتهم قائمون. القرآن يقول وليس بالشهادتين، أصحاب الشهادتين والله العظيم لا يدخلون الجنة، أنا أقسم بالله، وإلا يكون كل شيء مهدم ومحطم. شهادتين، من دون الإمام، من دون الولاية تدخل الجنة؟ تروح، إذا تروح الجنة شوف معاوية جالس بالجنة، ومروان بن الحكم في الجنة، ويزيد بن معاوية في الجنة، لأنهم لا يؤمنون بالولاية ولا يؤمنون بالإمام، بل قتلوا الإمام. أنت أبو الشهادتين ما أخذهم مثل تدخل الجنة؟ مستحيل. وقالت الأعراب آمنا، الله رد عليهم، آمنتم أنتم عندكم الشهادتين فقط، لا تقولوا آمنا. إذا لم يكن عندكم الإيمان بالإمام برز الإيمان كله، إذا لم تكن عندكم ولاية أمير المؤمنين لا يمكن لكم أن تدخلوا الجنة. وقالت الأعراب آمنا، في القرآن اسمع، وقالت الأعراب، الأعراب ممكن تقول الأعراب والعرب، مثل الأعاجم والعجم، لغة هذه موجودة.
وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قلوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. أنت أبو شهادتين مسلم لكن ما في قلبك إيمان، ولما يعني لم يدخل الإيمان في قلوبك، أليس هذا قرآن يا ناس؟ تخالفون كلام الله. وقالت الأعراب آمنا قل يا محمد صلى الله عليه وسلم قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. إسلام صحيح، من تشهد الشهادتين حفظ ماله ودمه وعرضه، ما يخالف، تعايش سلمي في الحياة، أبو الشهادتين محفوظة حقوقه في الحياة، لكن يدخل الجنة بالشهادتين؟ لا. الذين هم بشهاداتهم قائمون، شهادات جمع شهادة وهي ثلاثة وليس بالشهادتين، وهذا الفرق بين الإيمان والإسلام، وفرق بين المؤمن والمسلم، كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمنا أبدا. الإسلام داخل، فشوف الإيمان داخل في الإسلام، لكن الإسلام ما له علاقة هنا في الإيمان. وقالت الأعراب آمنا، صار كم مرة أقرأها عليكم، قل لم تؤمنوا. هذه العقيدة أحبتي، نحن نحتاج إلى عقيدة، أننا نكون أقوياء في عقائدنا، في عقيدتنا نكون أقوياء. قالت الأعراب آمنا، وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. لماذا قال ولما يدخل الإيمان؟ يعني لم يدخل، ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، قلوب خاوية على عروشها من العمى، قلوب مليئة بمروان بن الحكم بن أمية وعمر بن العاص ومعاوية ويزيد بن معاوية، كيف يدخل الإيمان في قلوبكم؟ ها، عشعش الشيطان بها وباض في صدوركم. يدخل الإيمان، هذا نص القرآن، أنا أقرأ لك القرآن. وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قلوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. الآن لاحظتم المسألة كيف؟ فهذا ملك عظيم في ملكوت السماوات والأرض، قال بأمر الله أشهد أن، قبل أن يخلق الله الخلق، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عليا أمير المؤمنين ولي الله وحجته على خلقه. الآن هذا الملك الذي جاء في تزويج الزهراء، ماذا قال له رسول الله؟ اسمع، قال الإمام أبو الحسن الإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه، بين رسول الله صلى الله عليه وآله جالس، إذ دخل عليه ملك له 24 وجها، فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله حبيبي جبرائيل، أو جبرائيل، لم أرك في مثل هذه الصورة من قبل، ما شايفك 24 وجه عندك. قال الملك لست بجبرائيل يا محمد صلى الله عليه وآله، بعثني الله عز وجل أن أزوج النور من النور، مرج البحرين يلتقيان علي وفاطمة، يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان الحسن والحسين. هذا الزواج العظيم آية كبرى من آية كبرى. فقال النبي من ممن أنت تريد أن تزوج النور من النور، من ممن؟ قال الملك فاطمة من علي، يعني أزوج فاطمة، فاطمة من علي. قال فلما ولى الملك، يعني هكذا مشى، رأى رسول الله صلى الله عليه وآله إذا بين كتفيه مكتوب محمد رسول الله علي وصيه. الآن اسمع ماذا قال الرسول، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله للملك هذه الكتابة بين كتفيك محمد رسول الله علي وصيه، منذ كم كتب هذا بين كتفيك؟ قبل كم سنة هذا مكتوب؟
فقال الملك من قبل أن يخلق الله آدم 22,000 عام. مكتوب هاي الشهادة الثالثة، قبل أن يخلق الله آدم 22,000 عام الله كاتب بين كتفي هذا الملك اللي هو من كبار الملائكة ومن ملائكة العرش. هاي الشهادة الثالثة أحبتي، إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا، هاي الشهادة الثالثة، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، هاي الشهادة الثالثة. لاحظ العزة لله ولرسوله وللمؤمنين، الشهادة الثالثة. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، الشهادة الثالثة. في كل شيء الشهادة الثالثة موجود، أمير المؤمنين، لكنه ما موجود، علي أمير المؤمنين لا موجود، ما إلى وجود في منابرنا، منابر الجمعة خصوصا منابر الجمعة. وبعض المنابر، هاي بعض المنابر أنا لا أوجه انتقادي لها لأن تكلمت عنها كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عليا أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، وأشهد أن أشهد أن أشهد أن سمع الله لمن حمده، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، وأشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله، وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن، صلوات الله عليه وعليهم أجمعين. هؤلاء أئمتي وساداتي وقعداتي وشفعائي بهم متولى، ومن أعدائهم متبرأ في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول أشهد أن لا أشهد أن أشهد أن عليا نبي الله علي. امام زمانہ کا مدرسہ ہے، امام زمانہ کے اس مدرسے کے 32 طالب علم عربی فاضل کر کے مولا علی کی ولایت کی تبلیغ کے لیے قم پہنچے ہیں، اور قم میں علی ولی اللہ کا ایسا پرچار کیا انہوں نے، مجتہدین کے پاس جا کر اور ساری کتابیں ان سے پڑھ کر پھر ان کو دکھا کر 18 مجتہدین نے اپنی توضیع المسائل میں لکھ دیا ہے کہ نماز کے تشہد میں علی کی ولایت کی گواہی دینی چاہیے. یہ نوکری ہے ہماری.
مولا کی اس ڈیوٹی پر ہوں، تاک ہوں، ڈرتا نہیں ہوں، تاک ہوں، وفادار ہوں اپنے مالک کا. موت ایک دن آئے گی، مگر موت بھی علی کی ولایت پر آئے تو اس سے بڑی خوش نصیبی کوئی نہیں ہے. ہاں ڈرتا نہیں، کتاب لکھی ہے شہادت ولایت علی، ناقابل تردید حقیقت. قرآن کی 10 آیتیں اس میں لکھی ہیں، 555 آیتوں میں سے 10 آیتیں لکھی ہیں، 16 حدیث قدسیہ لکھی ہیں، 110 معصوم کا فرمان لکھے ہیں. اس میں ثابت یہ کیا ہے کہ جہاں محمد رسول اللہ وہاں علی ولی اللہ، جہاں محمد رسول اللہ وہاں علی ولی اللہ. اور میں نے اپنے پاکستان کے مولوی نام لے دیتا ہوں، محمد حسین ڈھکو جو آل محمد کا پکا دشمن ہے، اور وہ دشمنی میں امامہ پہنا ہوا ہے اس نے اور دشمنی کرتا ہے آل محمد سے. میں نے وہ کتاب جا کر اسے دی ہے، میں نے کہا مولوی جی یہ کتاب ہے، 10 آیات ہیں، 16 حدیث قدسیہ ہیں، 110 معصوم کے فرمان ہیں، کوئی ایک حوالہ، ایک روایت، ایک آیت غلط ثابت کرو، میں تمہاری تقلید نہیں بیعت کر لوں گا، اور اگر نہ کر سکو تو تمہیں نصیب نہیں، لوگوں کو تو علی ولی اللہ سے نہ روکو نا. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا حيا قيوما دائما سرمدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن الأئمة من أهل بيته الراشدون المهديون صلوات الله عليهم أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد فعال لما تريد. الله أكبر، الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر، الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنك توفيته وقبضت روحه وهو محتاج إلى رحمتك، وأنت الغني العزيز الرحمن الرحيم. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، وأنت أعلم به منا.
اللهم اغفر له، اللهم اغفر له ولنا، اللهم تجاوز عنه وعنا، اللهم تغمده وإيانا برحمتك، اللهم تفضل علينا برحمتك ولطفك، اللهم إنه لا يجيرنا منك أحد ولا نجد من دونك ملتحدا، فلا تخذلنا في الدنيا والآخرة ولا تردنا بهلكة ولا تردنا بعذاب. اللهم عفوك عفوك عفوك، عفوك عفوك عفوك، عفوك عفوك عفوك. الله أكبر، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، رب صل على محمد وعلى محمد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وأشهد أن ربي نعم الرب، وأن محمدا نعم الرسول، وأن عليا نعم الولي. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الله. کی اذان تو سن لو جو رسول نے جاری کی ہے. مفتی عبدالسلام کہتا تینوں نہیں پتا، اردو میں کہتا تجھے نہیں پتا. میں کہ مینوں پتا ہے، میں 27 ورے تیریاں بانگا پڑھیاں، رابیاں پڑھائیاں، مینوں آندی ہے. تے پھر پوچھنا کیوں ہے؟ میں کہ ہاں ریکارڈ لے اون لے کہ تیرے کو ریکارڈ کرانا، تو اذان پڑھ. کہندا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. چار ہو، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ. چھ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. آٹھ، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. بارہ، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. نگا درگار ایو اذان ہے، کتنے جملے تھے، کتنی فصلت تھے، کتنے کلمے تھے اذان دے. کہنے کہ چار دفعہ اللہ اکبر، دو دفعہ شہادت لا الہ الا اللہ، چھ دو دفعہ شہادت محمد رسول اللہ، دو دفعہ حی علی الصلاح، دو دفعہ حی علی الفلاح، بارہ دو دفعہ اللہ اکبر اللہ اکبر، چودہ ایک دفعہ لا الہ الا اللہ، پندرہ. میری جسد صاحب انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ جس اذان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت دی ہے شیعہ اس کے منکر ہیں. انہاں سارے مولوی جڑے پنجاب بیٹھے ہیں، انہاں پنجاب کو لو پوچھو کا قرآن چاہ کے دسن پہ انہاں دی اذان ہے کیڑا جملہ جنو شیعہ اذان نہیں سمجھیا اور اپنی اذان ہی شامل نہیں سمجھے. ایک جملہ وہ جی جڑے تو سمجھ دا ہوئے میں کین کین دا ہے حی علی خیر اللہ اشہد ان علی ولی اللہ. میں کہ ڈوٹا تھا تو ہو گیا یا اللہ خیر اللہ، دو تک ہو گیا شاید اللہ علیہ، پندرہ تو چار کنیاں فضلہ بنیا انی لائکہ دونیا. میرے ہاتھ میں مشکا شریف ہے، کتاب الاذان ہے، سواد اترے تھے مطبع کتب ہماری شیدیہ دیو بند کتابوں تیریاں پڑھائیاں میریاں. انا بی محضورت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان قال ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم علم اللہ دانا تیسا شرک کلمہ ترمال اقامہ سبا شرک کلمہ. رواہ ابو داؤد و ترمذی و نسائی و ابن ماجہ و دارمی. ابو باجورہ صحابی فرمان نے جڑی اذان نبی کریم نے سا کو سکھائی ہو دے جملے 19 ہاں، ایک اندہ جملے 15 ہیں. یہ جاج صاحب اذان جو چار جملے چوری ایک ہی تھی کھڑا ہے تے الٹا سا کو بھی دے دے. انہیں کلمہ بتایا جی، کلمہ کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو ٹھیک، کلمہ اسلام ہے.
اور انہوں نے آگے علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفۃ بلا فصل. اگر عبد الغفور فوجی ساکن مرغائی کہیں بیٹھے ہوں تو انہیں اللہ بخش شرقی گلی میں بیٹھا بلا رہا ہے. بھائی اگر کسی ہے کوئی تھے جس نام کا بندہ بے شک جا سکتا. میرا ٹائم ہے 3 منٹ تو میں انشاءاللہ 14-14-28 منٹ پرسا تو گلا دو چار کامڈیاں کر کے ٹور ویسا کلمہ بتایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل. یہ بھی کلمے میں ہمارے بزرگوں پر تبرک کرتے ہیں. یہ بھی وجہ فساد ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. ملت جعفریہ بڑی باخصوص قوم ہے, بڑی بااخلاق قوم ہے, باکردار قوم ہے. جس نبی دا کلمہ پڑھ دینے شیعہ اور کرکے عظیم دا مالک ہے. جس علی کو پہلا امام مندن و قاتل کو شربت دینا. نہ شیعہ بدتمیز ہیں نہ 1400 سال تو کئی بدتمیز نو انہاں منیا جو بدتمیزی کر تے کلمہ اساں بتایا کوئی نہیں. تسیں بتایا نہیں کہ نہیں کہ لا الہ الا محمد رسول اللہ کا کلمہ پورا ہویا نا. میں کہ نہیں حضور ہے بسم اللہ دی بے تکن کے من آتے سین تکا قرآن ہے. وہ ایک آیت دکھا دے ایک جدہ وچ کٹھا کلمہ لکھیا ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ سے سارے مولوی شیعہ تھینے ہوں تو بھائی سی ختم. میں کہا سب کے جامعہ اعتراض میں نسلی شیعہ سمجھ کیتا اس یہ کیا مطلب. میں نے کہا نسلی شیعہ تے گھبرا ویسے تو میں تو ڈرتا بےتیاں سونے اس سادگی پہ کون نہ مر جائے خدا. کرتے ہیں قتل ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. جہاں تسا کہ کلمہ اسلام آیا ایک قرآن پاک دی آئے تو کٹھا پڑھو تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں کہ یہ قرآن تیرے ہاتھ اتنے تھا میں کہ بسم اللہ بھی ہے تو شروع تھی تو بندہ آتے تھی تو مکمل تھی تک گیا. میں کہ اس قرآن دے 30 پارے 114 سورتیں 6664 آیتیں انہاں وچ ایک آیت کڈ کے سکھا جے لا الہ الا محمد رسول اللہ جڑا تو کلمہ پڑھیا کٹھا لکھیا ہے ایک آیت سکھا دے علی اللہ میرے ذمہ آیا نہ بخاوا سنی ہو کے ترابیاں شروع کر دے تیرا لا الہ الا اللہ نہ محمد رسول اللہ نہ لبے تے ساڈے کول علی اللہ کوئی پوچھنا قرآن کیوں کھاؤ. کہنے لگا اللہ دی توحید دیا سینکڑے ہے تو نبی پاک دی نبوت لے درجنا ہے تو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. لا الہ الا اللہ اللہ دی توحید دیا لہذا قرآن چاہتا موجود ہے. محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین یا ایها الرسول بلغ ما انزل عليك من ربك. رسالت نے لے لیا قرآن کہتا موجود ہے تے میں کہتا مطلب توحید دی ایتا وچوں تساں لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تے رسالت دی ایتا وچوں محمد رسول اللہ پڑھ لیا کہ ٹھیک تے میں کہ سونیا ایویں قرآن وچ علی پاک دی ولایت دی وی ایتا موجود ہے نا اساں انہاں ایتا وچوں علی اللہ پڑھ لیا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کٹھا نہیں علیحدہ علیحدہ آیتوں میں کیوں خلق کیتے علی اللہ بھی آیتوں میں قرآن بھی کہتا ہے علی دی ولایت دی آیت قرآن بھی کہ میں کیا ہاں ہو گرنتھ کے قرآن کے ایک پار میں کہ ایک نہیں ایک آخ دو ایک پڑھا دو آخ دو پڑھا ترے آخ ترے پڑھا چون یارہ دس کے چار آخ چار پڑھا پانچ سات پاک کا سب کا کہ پانچ پڑھا 14 پاک کی نظر کمی 14 پڑھا پانچ آیتی پڑھی ہم پیش کر دینا. پہلی آیت قرآن پاک ہے 6واں پارہ 12واں رکوع سورہ مائدہ. اللہ فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. او
مسلمانان عالم تہاڈے حاکم ولی ترے ہیں، ایک میں اللہ ولی ہاں، دوسرا میرا رسول ولی ہے، تیسرا دوگے بتول ولی ہے، جڑا رکوع وچ زکات دیندا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایک اور کتاب ہے، نجف کے عالم دین ہے شیخ سند، ان کی آیت اللہ العظمہ شیخ سند، ان کی یہ کتاب ہے شہادت ثالثہ۔ انہوں نے کلمہ اذان اقامت اور تشہد نماز میں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کی گواہی لکھی ہے۔ انہوں نے صفحہ نمبر 406 اور 407 پر مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان اور مولا رضا علیہ السلام کا فرمان انہوں نے نقل کیا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ تشہد نماز میں دو گواہیوں کے بعد مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی گواہی دینی چاہیے۔ یہ اسی آیت اللہ العظمہ شیخ سند جو نجف کے بہت بڑے عالم دین ہیں، ان کی کتاب اردو میں بھی موجود ہے، اس میں بھی انہوں نے ولایت علی کی گواہی لکھی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایک اور عالم دین ہیں آیت اللہ العظمہ عبدالحلیم الفیضی، ان کی شہادت ثالثہ کتاب ہے، اس میں انہوں نے علی ولی اللہ کی گواہی مکمل انہوں نے تشہد نماز میں لکھی ہے۔ اس کا صفحہ نمبر 229 ہے، 229 صفحہ پر۔ یہ قوم اور نجف کے بہت بڑے عالم دین ہیں، انہوں نے یہ کتاب میں علی ولی اللہ لکھا ہے۔ اس کے علاوہ آیت اللہ العظمہ سید شہرستانی کی کتاب ہے، اس کے صفحہ نمبر 485 پر انہوں نے مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی گواہی نماز میں درج کی ہے۔ یہ مکمل کتاب کلمہ اذان اقامت اور نماز میں علی ولی اللہ پڑھنے پر لکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ یہ کتاب ہے اسرار الالویا، اس کا صفحہ نمبر 16 ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 16 پر فاضل مسعودی نے، جو قوم کے بہت بڑے عالم دین ہیں ایران کے، انہوں نے تشہد نماز میں امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان لکھا ہے کہ علی ولی اللہ پڑھنا چاہیے۔ یہ میرے سامنے خلاصۃ الحقائق ہے، شرائع الاسلام محقق رضا تہرانی کی ہے، انہوں نے صفحہ نمبر 255 پر لکھا ہے واحسن من الجمیع ان یضاف بعد شہادت برسول وان علی خلیفتہ، یعنی تشہد نماز میں دو گواہیوں کے بعد احسن ہے کہ مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی گواہی دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ نشان البی نشان ہا، یہ کتاب ہے علی مقدادی اصفہانی کی، اس کے صفحہ نمبر 212 پر انہوں نے دو گواہیوں کے بعد مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی گواہی تشہد نماز میں تحریر کی ہے۔ یہ ایک اور کتاب ہے رسالہ الحقوق، شرح ہے رسالہ الحقوق کی، سید علی کبانچی نے یہ شرح لکھی ہے۔ یہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین دعاؤں کا مجموعہ کتاب ہے، اس میں مولا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام، امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشادات جو فرمائے ہیں ان کی فرامین کی شرح ہے۔ اس میں انہوں نے لکھا ہے صفحہ نمبر ہے اس کا 130، اس پر لکھا ہے ومن ہن یظہر لک وجہ القول بے جواز ذکر شہادت ثالثہ فی الصلاۃ فضلاً عن الاذان والاقامت، کہ اس میں لکھا ہے کہ اذان اور اقامت سے زیادہ نماز میں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کی گواہی فضیلت رکھتی ہے۔ یہ رسالہ الحقوق ہے، ایران سے چاپ ہوئی ہے۔ یہ کتاب ہے امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام پر توئے آپ زندگانی اولین معصوم عراق، مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام، علی عطائی اصفہانی کی کتاب ہے۔ انہوں نے اپنی اس کتاب کے صفحہ نمبر 116 پر تشہد نماز میں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کی گواہی درج کی ہے۔ اس کے علاوہ یہ کتاب ہے شناخت امیر المومنین علی علیہ السلام، سید عباس قمر بنی ہاشم قوم کے بہت بڑے عالم دین ہیں، ان سے میں نے کافی مرتبہ ملاقات بھی کی ہے، یہ خود بھی علی ولی اللہ نماز میں پڑھتے ہیں۔ انہوں نے اپنی اس کتاب کے صفحہ نمبر 102 پر تشہد نماز میں علی ولی اللہ واجب لکھا ہے، کہ واجب ہے کہ علی ولی اللہ دو گواہیوں کے بعد پڑھا جائے۔
ایک اور کتاب ہے انوار الہدایہ غلام رضا باقری نجفی جو مشہد اور قوم میں بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، استاد گزرے ہیں فقہ کے، حدیث کے، انہوں نے اپنی اس کتاب کے صفحہ نمبر 345 پر انہوں نے لکھا ہے کہ دو گواہیوں کے ساتھ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کی گواہی دینا واجب ہے، جہاں جہاں پر توحید اور رسالت کی گواہی دی جائے وہاں پر مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی گواہی دینا واجب ہے۔ یہ کتاب ہے آداب الطلاب، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی گواہی دینا اذان اور اقامت میں جزو ہے، بلکہ انہوں نے لکھا ہے کہ اشہد ان علی ولی اللہ دے اشہد ان علی ولی اللہ را جزو اذان اور اقامت نیدانید۔ آیت اللہ العظمہ مرزا جواد آقا ملکی تبریزی فرمودان کہ ماں نماز را جزوی دانی، یعنی اصل ولایت آس، یعنی مولا علی علیہ السلام کی ولایت نماز کا جزو ہے، یعنی میں خود نماز کو ولایت کا جزو سمجھتا ہوں۔ آیت اللہ مرزا جواد آقا ملکی تبریزی جو آیت اللہ العظمہ آقا خوئی کے آیت اللہ العظمہ آقا خمینی کے استاد تھے، انہوں نے یہ فرمایا ہے اس کتاب میں، یہ انہوں نے ان کا قول نقل کیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ منبع فضائل و کمالات مولا علی علیہ السلام ہے، اس کتاب کے صفحہ نمبر 263 پر سید صادق حسین یزدی جو قوم کے بہت بڑے عالم دین ہیں 263 صفحہ پر انہوں نے تشہد نماز میں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کی گواہی لکھنا میری ذمہ داری ہے، اسی طرح علی ولی اللہ اقامت میں ہے، یہ اسی طرح علی ولی اللہ نماز کے تشہد میں ہے، اسی طرح یہ کلمہ علی ولی اللہ تلقین میت میں ہے، ثابت کرنا میری ذمہ داری ہے، اور علی ولی اللہ ان تمام مقامات پر ثابت کرنا میری ذمہ داری ہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔